बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। शाद रहें, आबाद रहें वो क़ुलूब व अज़हान, सलामत रहें वो बसारतें, वो समाअतें, वो दहन, वो ज़बान जो हमा वक्त तौसीफ़ व सनाए मुस्तफ़ा में महव और पुरकैफ़ रहते हैं। पुरनूर रहें वो निगाहें जो मलाइका की सुन्नत की पैरवी में हर लम्हा मुतलाशी रहती हैं, मजालिस ज़िक्र रब्ब रहीम के लिए और ज़िक्र मुस्तफ़ा के लिए। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। शोहरा आफाक प्रोग्राम नात ज़िंदगी है। मैं आपका मेज़बान मोहम्मद अफ़ज़ल नौशाही आपको खुश आमदीद कहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, इस खूबसूरत प्रोग्राम के ज़रिए से हम अल्लाह के महबूब हुज़ूर ताजदार अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िक्र पाक के साथ मुत्तसिल हो जाते हैं और वो खूबसूरत आवाज़ें, वो खूबसूरत दहन जो मेहमान की शक्ल में हमारे इस प्रोग्राम की ज़ीनत होते हैं, आप उनसे जहाँ पर आका की मदहो सना सुनते हैं, हम उनसे उनकी ज़िंदगी से मुतल्लिक़ नात का जो सफ़र होता है बात भी करते हैं। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज जो नात ख़ान शख्सियत हमारे साथ इस प्रोग्राम की ज़ीनत हैं, वो किसी तारुफ़ की मोहताज नहीं। अल्लाह करीम ने दुनिया भर में उन्हें आका अलैहिस्सलाम की नात के हवाले से पहचान अता फ़रमाई है। न सिर्फ़ मुल्क पाकिस्तान में बल्कि दुनिया भर में नात का वो सफ़र करते हैं। आलम अरब में हो, आलम यूरोप हो, जगह जगह आका अलैहिस्सलाम की बातें करना, हुज़ूर की नातें पढ़ना उनका शेवा है। और लहजा बड़ा मीठा है और धीमे अंदाज में बात भी करते हैं और बड़े मुअद्दब हैं और आका अलैहिस्सलाम की बारगाह से बड़ी रहमतें, बड़ी शफ़क़तें उनको हासिल हैं। आलम इस्लाम के बहुत खूबसूरत नात ख़ान जनाब अलहाज मोहम्मद शहज़ाद हनीफ़ मदनी साहब, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका बहुत शुक्रिया, प्रोग्राम में आप तशरीफ़ लाए। मेरे लिए बहुत शर्फ़ और इज़्ज़त की बात है और फिर नात ज़िंदगी में अल्लाह अकबर। बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुज़ूर ज़िंदगी के साथ नजराना पेश करना, सुभान अल्लाह, सुभान ये मेरे लिए शर्फ़ और सादत की बात है। AR भाई QTV की पूरी टीम को अल्लाह पाक इसका अजर अता फ़रमाए और आपके प्रोग्राम में बहुत सारी बरकतें, बहुत सारी अनायात के दरवाज़े खुलें। आमीन, जो आमीन। भी आए वो कैफियत के हुज़ूर पेश होकर जाए यहाँ से। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जी नाज़रीन, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मदो सना के हवाले से, हुज़ूर की नात गोई के हवाले से मेरे मुताला में एक मुनफरिद बात आज मैं आपके सामने रखता हूँ कि जब मैंने मौज़ूआत नात के हवाले से मुताला किया, बहुत सारे मौज़ूआत हैं नात के, लेकिन मेरी निगाह, मेरी फ़िक्र यहाँ पर टिक गई, मरकूज़ हो गई कि आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में इल्तिजा, इस्तिग़ासा, आका अलैहिस्सलाम की बारगाह की इस्तिआनत, आका को पुकारना, इस मौजू पर जो नात का सिलेबस है उसके अंदर लाखों नातें मौजूद हैं और नात गो शुअरा ने इस डायरेक्शन को, इस जेहत को ज़्यादा अपनाया। अच्छा, कभी तारीख़ का मुताला करें तो ये बात हमारे सामने रोज़ रोशन की तरह आया हो जाती है और बल्कि उससे भी पहले तारीख़ में जाएं सहाबा के दौर में कि सहाबा को कोई मसला दरपेश होता, आका की बारगाह में हाज़िर हो जाते, हुजूर से इस्तिआनत तलब फरमाते, इल्तिजा करते आका करम फरमाएं। न सिर्फ सहाबा बल्कि उस दौर के जो गैर मुस्लिम होते, अगर उनको भी कोई मसला दरपेश होता तो वो मुसलमानों की तरफ तकते, देखते और बाज़ का कह देते कि हुजूर की बारगाह में जाओ, आका की बारगाह में जाओ, कहत पड़ा हुआ है, आका करम फरमा दें। तो मेरे आका करम फरमाते थे। अच्छा, मेरी निगाह इस तरफ गई कि अगर हमारा फोकस, हमारी डायरेक्शन आका अलैहिस्सलाम की बारगाह से मांगने की तरफ होगी तो देखें, अल्लाह ने रहमतुल लिल आलमीन बनाया आका अलैहिस्सलाम को, तो किस लिए बनाया भाई? हम उनसे करम मांगें, उनसे फजल मांगें, उनसे इल्तिजा करें। सहाबा के दौर में भी ऐसे था, उसके बाद के जो अदवार जितने गुजरे हैं,
ताबईन का दौर देख लें, तबा ताबईन का दौर देख लें, और फिर उस शाक व रफ़ा का दौर देख लें, कोई भी आरिफ उसके कलाम को स्टडी करें, अल्टीमेटली वो इस डायरेक्शन पे जाएंगे, हुजूर की बारगाह से करम मांगेंगे, हुजूर की बारगाह से दीदार की खैरात मांगेंगे, आका की बारगाह से मसाइब व अलाम से बचने की दुआ करेंगे, हुजूर की बारगाह से डायरेक्ट मांगेंगे। तो जो कलाम हुजूर की बारगाह से इस्तिगासा के हवाले से हमारे निसाब नात के अंदर मौजूद हैं, हमें उनको फोकस करना चाहिए ताकि आका अलैहिस्सलाम की बारगाह से करम और ज़्यादा हो जाए। अब देखें, मौलाना अब्दुर रहमान जामी रहमतुल्लाह अलैह जब आप आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज़ गुज़ाश्त होते हैं, ज़ेर रहमत कुन नज़र बर हाल ज़ारम या रसूल अल्लाह, वो भी हुजूर से रहम की खैरात मांगते हैं। और कभी किसी आरिफ को स्टडी करें, फोकस यही होता है। आज नात ज़िंदगी है, इस खूबसूरत प्रोग्राम में मेरा ये पैगाम भी है कि इस्तिगासा हुजूर की बारगाह में इल्तिजा किया करें। तो मैं बिला तख़ीर अपने खूबसूरत मेहमान की तरफ बढ़ता हूँ और सबसे पहले उनसे हम गुजारिश करेंगे कलाम के हवाले से, फिर उनसे उनके नातिया सफ़र के हवाले से बात भी करेंगे। जी मोहतरम अलहाज मोहम्मद शहजाद हनीफ मदनी साहब। बहुत सारे सवालात हैं मेरे भी ज़हन में, मैं आपसे पूछूंगा मौज़ूआती नात के हवाले से भी, इन मौज़ूआत में भी, लेकिन पहले बारगाह रिसालत इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाज़िरी के चंद अशार। जी बिस्मिल्लाह। लम याती नज़ीरो कफ़ी नज़रिन मिसले तो न शुद पैदा जाना जगराज को ताज तोरे सर सोहे तुझको ही शहेदो सरा जाना अल बहरु अलावल मौजूदा मन बेकसो तूफान होश रुबा मन बेकसो तूफान होश रुबा मझधार में हूँ बिगड़ी है हवा मझधार में हूँ बिगड़ी है हवा मोरी नैया पार लगा जाना मझधार में हूँ बिगड़ी है हवा मोरी नैया पार लगा जाना या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह मोरी नैया पार लगा जाना अनफियत शिव सखा का अदम ए के सुए पाक अब रे करम में के सुए पाक अब रे करम बरसन हारे रिमझिम रिमझिम बरसन हारे रिमझिम रिमझिम तो बूंद इधर भी गिरा जाना या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह तो बूंद इधर भी गिरा जाना लम याती
نظیر کفی نظر مثل تو نہ شد پیدا جانا پس خامائے خام نوائے ردا نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا ارشاد اہیبا ناطق تھا لاچار اس راہ پڑا جانا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ سب کی نیا پار لگا جانا سبحان اللہ. اور یہ کتنا خوبصورت استغاثہ حضور کی بارگاہ میں. ناظرین آپ نے الحاج محمد شہزاد حنیف مدنی آپ کی زبان سے سنا, خوبصورت ماشاءاللہ جی. اور جیسا میں نے انٹرو میں آج استغاثہ کے حوالے سے بات کی, آپ نے مستند اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کا کلام پیش کیا, اس پر بات کریں گے. ناظرین بہت خوبصورت یہ موضوع ہے, آپ نے ہمارے ساتھ رہنا ہے. میں ایک مختصر وقفے کے لیے آپ سے اجازت لیتا ہوں, دوبارہ حاضر ہوتا ہوں. مقدم ہے ناظرین آپ کا پروگرام نعت زندگی ہے میں, اور آج ہمارے ساتھ بہت خوبصورت نعت خوان شخصیت جناب الحاج محمد شہزاد حنیف مدنی صاحب تشریف فرما ہیں. جی قبلہ, یہ نعت کے سفر کے حوالے سے اکثر ہمارے ناظرین سوال بھی کرتے ہیں کہ یہ کیسے آقا الاسلام کی نعت کے ساتھ متصل ہونا نصیب ہوا. اچھا, یہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر میرے سے زیادہ میرے سفر کو آپ جانتے ہیں اللہ اکبر, تو وہ ہم سفر میں بھی وہ بتانے والا تھا. ہم سفر اگر ساتھ بیٹھا ہو اللہ اور پھر وہ میری زندگی میں بہت ساری چیزوں میں آپ شامل ہیں, اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ زیادہ میں کیا بات کروں گا, یہی کافی ہے کہ ان کے مداحین میں شامل ہے. یہ بہت شرف ہے. میں تو اس دور سے کہ جب میں شاید میں باقاعدہ اتنا ان نہیں تھا نعت میں, جی ہاں, یعنی پرومیننسی کے حوالے سے بات کر رہا ہوں. جی جی آپ بالکل چھوٹے سے تھے, جی جی, اور مائک پہ بیٹھنا, آگے ہزار ہا کا کراؤڈ ہونا, 86 کی بات, اور وہ در پہ کھڑا غلام بڑی دیر ہو گئی. جی ہاں, جی ہاں, بالکل. اس نعت نے آپ کو اتنی عزتوں سے نوازا. بے شک ایسے ہی. وہ مجھے یاد آتا ہے نا کہ آیا نہیں میرا نام بڑی دیر ہو گئی. تو وہ ابھی آپ نے آغاز میں انٹرو میں کہا تھا نا, استغاثے کو لوگوں کو چاہیے کہ وہ یقین کے ساتھ استغاثہ باندھے. تو وہ باندھنے سے یہ عطا ہوا کہ آیا نہیں میرا نام ایک بار کہا تھا, میں نے کہا تھا کہ مجھے ڈر لگتا ہے, وہ ایک مصرع ہے نا, اس کا ایک دوسرا حصہ, لیکن یہ مختلف موضوع کے ساتھ. لیکن وہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ ایک بار کہا تھا کہ آیا نہیں میرا نام بڑی دیر ہو گئی. وہ اس وقت تو شاید اتنا ادراک بھی نہیں تھا کہ جو کہہ رہے ہیں, لیکن وہ شان ایسی عطا کرنے والی ہے. پھر عمر بھر اتنا. اس کے 2 شعر سنا دیں. جی میں تاکہ وہ پرانی یادیں تازہ ہو جی ہاں. پی پی کے سارے ٹر گئے, میں خار ساکیا, پی پی کے سارے ٹر گئے, میں خار ساکیا, آیا نہیں میرا نام بڑی دیر ہو گئی, درتے کھڑا غلام بڑی دیر ہو گئی, تو کٹ پلا دے ساکیا, اکھیاں دے جام چوں, تو کٹ پلا دے ساکیا, اکھیاں دے جام چوں, بیٹھے تشنا کام بڑی دیر
ہو گئی بیٹھے تشنا کام بڑی دیر ہو گئی درتے کھڑا غلام بڑی دیر ہو گئی. سبحان اللہ سبحان اللہ. اچھا باقاعدہ نعت سیکھنا میں اس اور آپ کے اساتذہ اور اس حوالے سے ہمارا یہ پروگرام اس لیے بڑا خوبصورت ہوتا ہے. اور میں ناظرین ایک بات آپ کو ضرور بتاؤں پھر اس کے بعد میں بات لیتا ہوں کہ دیکھیں غلبہ آقا علیہ السلام کی محبت کا، آقا علیہ السلام کی بارگاہ کے ادب کا، یہ جو ترنم کا غلبہ، موسیقیت کا غلبہ کبھی آپ اپنی فکر پر محسوس کرتے ہیں؟ میرے خیال میں ڈائریکشن ٹھیک نہیں ہے. اور یہ بات میں نے شہزاد حنیف مدنی صاحب کے حوالے سے کی کہ فن کا عروج پر ہونا ٹھیک ہے، اس کا میں انکار نہیں کر رہا، لیکن مقدم ڈومیننسی آقا علیہ السلام کی بارگاہ کا ادب، آپ کا اخلاص ظاہر ہونا چاہیے. اور آپ پڑھتے ہوئے دیکھیں. جی میں اس پہ ضرور بات کروں گا. شاید لوگ یہ سمجھتے ہیں، یعنی میں چھوٹا جو تھا تو میں نذیر حسین نظامی صاحب کے پاس ہم گئے رحمۃ اللہ علیہ، میرے ہمارے بھی استاد مکرم. انہوں نے، میرے بابا جی نے مجھے واپس بلا لیا. انہوں نے کہا کہ نہیں، ان کے پاس نہیں جانا. میں نے کہا کہ بہت اچھا سکھاتے ہیں وہ. کہنے لگے نہیں میں تمہیں بتاؤں گا کہ کیسے یہ کام ہوتا ہے. اور آپ کو پتہ ہے ہمارے بابا جی کا، وہ ساری رات کھڑا رکھتے اور پھر کہتے مصرع سناؤ، مصرع سناؤ. اللہ اب وہ مصرے میں جب تک یہ فیل نہ ہوتا کہ بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں پیش نہیں کیا جا رہا، وہ بیٹھنے نہیں دیتے تھے. تو وہ بچپن جو ہے نا میرا، اگر آپ کو یہ موسیقی کام میں نے پھر سیکھا ضرور، مگر وہ میرے پہ غالب نہیں ہو سکا. اچھا ہر میں پھول اس کی پہ شہزاد صاحب، جی ہر پھول کی اپنی خوشبو ہوتی ہے. اچھا جی یہ جو سیکھنا، یہ جو ڈائریکشنز ہوتی ہیں، جی یہ آپ کے اندر موجود ہیں، لیکن جی خوشبو آپ کی اپنی ہے. میں وہی عرض کر رہا تھا. تو وہ انہوں نے مجھے کہا کہ ہوتا یہ ہے کہ لوگ ان کالے اور سفید کے بیچ میں گم رہتے ہیں، اللہ وہ محبوب تک نہیں پہنچتے. تو یہ میں سب کے لیے کہتا ہوں، جتنے بھی سیکھنے والے سیکھیں، اچھا پڑھیں، لیکن پڑھتے ہوئے آپ نے دیکھا ہے کہ ہم نقص نکالتے ہیں جن کو تھوڑا کام آتا ہوتا ہے. آپ نے شاید، میں بالکل اللہ اکبر. اچھا اس پہ مزید بات کر لیتے ہیں. جی ایک کلام دیجیے آپ اچھا جی. ہمارے ناظرین کو. میں ایک 2-3 شعر ایک بارگاہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم میں اور پیش کر دیتا ہوں. ہاں کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے، سیدہ کا وہ بابا ہے، حسنین کا نانا ہے، سیدہ کا وہ بابا ہے، حسنین کا نانا ہے. ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے. آؤ درے سیدہ پر پھیلائے ہوئے دامن، ہے نسل کریموں کی وہ لجپال گھرانہ ہے، نسل کریموں کی لجپال گھرانہ ہے. محروم کرم اس کو رکھیے نا سرے محشر، جیسا ہے نصیر آخر یہ سائل تو پرانا ہے، لجپال گھرانہ ہے، جیسا ہے نصیر آخر سائل تو پرانا
सुबहान अल्लाह। अल्लाह करीम तौफीक अता फरमाए कि हम आका इस्लाम की बारगाह की आले पाक हुजूर के अहले बैत अतहार के मुअद्दब रहें और उनकी बारगाह से भी इस्तिआनत तलब करते रहें, आमीन। इल्तिजा करते रहें। सुबहान अल्लाह। अच्छा, वो बात बड़ी खूबसूरत आपने की कि जो नात की मौसीकियत है जी, अगर मौसीकियत जो सब्जेक्ट है उसका किसी को कम इल्म है और फिर भी वो नात पढ़ता है तो बिल्कुल उसका हक है ना जी। डोमिनेंसी आकल इस्लाम की बारगाह का अदब अखलास की होनी चाहिए। असल जिसको और कभी आपकी लह सुर के अंदर को तरन्नुम की अगर मिकदार ज़रा कम भी है तो आकल इस्लाम तो इस बारगाह में ये नहीं देखा जाता असल ना, में दिल को देखते हैं, अखलास को देखते लेकिन हैं। उसका भी एक तरन्नुम का भी और लय का भी सुर का भी एक महदूद हिस्सा होना चाहिए। यानी ये ना लगे कि आप कोई मौसीकार हैं, फन के ऊपर इतना भी ना रहे कि वो रंग बस ठीक रहे, दोनों चीज़ें जी, ठीक रहें कि खूबसूरत लगे, सुभान बहुत अल्लाह। एक्स्ट्रा ना लगे। तो मैं वो ज़रूर कहना चाहता हूँ कि बजाय नक्श निकालने के कि वो कम है या ज़्यादा है या इस जी, तरफ ठीक। जाने की बजाय जिनकी तरफ वो रुजू कर रहा है अल्लाह अकबर, तो बहुत हम सब का खूबसूरत अगर बात। रुजू उधर रहे तो शायद वो जो थोड़ा बहुत इधर उधर भी होता है मामला वो फिर जैसे आते हैं वैसे ही चले जाते हैं, अल्लाह। तो उससे महफूज रह सकता और है वो बंदा। कैफियत में गुम होकर जी हाँ, और इखलास का पैमाना थामे जी आप हाँ, एक नात पढ़ते होते हैं, ख्याल हजरत, जी हाँ। वो जरा उसके चंद अशार हो जाए। हरम की तपती हुई जमीन पर जिगर बिछाने की आरज़ू थी, बहारे खुल्दे बरी मिली तो बचा के दामन निकल गया हूँ, ख्याल हजरत जो आ गया है तो गिरते गिरते संभल गया हूँ, सुकून पाया है बेबसी ने, हुदूद गम से निकल गया हूँ। कभी मैं सुबह अदल गया हूँ, कभी मैं शाम अबद गया हूँ, तलाश जाना में कितनी मंजिल खुदा ही जाने निकल गया हूँ, ख्याल हजरत जो आ गया है मेरे जनाजे पे रोने वाला, फरेब में हो बगौर देखो, मरा नहीं हूँ, मरा नहीं हूँ, गमे नबी में लिबास हस्ती बदल गया हूँ, सुकून पाया है बेबसी ने, हुदूद गम से निकल गया हूँ, ख्याल
حضرت جو آ گیا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ناظرین، خوبصورت کلام آپ نے سنا۔ ایک مختصر سا وقفہ آپ کی خدمت میں ہم دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔ ناظرین، آپ کا پروگرام نعت زندگی ہے میں الحاج محمد شہزاد حنیف مدنی، بہت پیاری کیفیات اور کیا خوبصورت انداز آپ کا ہے۔ میں نعتیہ سفر کے حوالے سے آپ سے بڑی خوبصورت بات پوچھنا چاہتا ہوں، لیکن مجھے کہا گیا کہ ایک کلام سنائیے آپ۔ اچھا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ نعت زندگی کا جو کلام ہے نا، جو مجھے لگتا ہے کہ نعت خان کے لیے ضروری ہے، وہ یہ کلام ہے جو میں پیش کرنے لگا ہوں وقت دور حاضر کے لیے۔ بتلا دو گستاخ نبی کو غیرت مسلم زندہ ہے، ان پر مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، ان پر مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، پست وہ کیسے ہو سکتا ہے جس کو حق نے بلند کیا، دونوں جہاں میں ان کا چرچا کل بھی تھا اور آج بھی ہے، دونوں جہاں میں ان کا چرچا کل بھی تھا اور آج بھی ہے، میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے۔ سبحان اللہ۔ اچھا، نعتیہ سفر کے حوالے سے مدینہ طیبہ میں تو جانا یعنی آقا کی بارگاہ سے کرم بہت دفعہ ہوا، کہاں کہاں جانا ہوتا ہے نعت کے حوالے سے؟ میں نے صرف دنیا کے یعنی چند ملک ہیں جہاں نہیں میں حاضری مجھے ابھی، چونکہ آپ کی تو یہاں مصروفیت اتنی زیادہ ہے۔ جی ہاں، میں نے بہت سال تک تو میں نے چاہا ہی نہیں کہ میں کہیں جی جاؤں، ایسے ہی ہے۔ میں نے چاہا کہ بس مدینہ پاک ہوا تو کافی ہے۔ بہت سالوں کے بعد پھر لوگوں نے چاہا، بار بار کہا، بار بار کہا، تو پھر جہاں میری ڈیوٹی، میں ایک اعزاز کی بات کہتا ہوں اور سب کو کہتا ہوں، زندگی میں صرف ایک بار ایک فون کال کسی بندے کو کی تھی کہ میرا حضور داتا صاحب کی محفل میں نام نہیں، آج تک پوری دنیا کے سامنے کہہ رہا ہوں کہ اس کے بعد کبھی کسی کو کال نہیں کی کہ آپ کی محفل ہے، آپ کی محفل ہے، تو حقیر کو طلب جب کیا آقا کی بارگاہ سے بس کرم ہو جاتا ہے، یہ وہ بات ہے جو میں سب کو کہنا چاہتا ہوں کہ جب اتنے بڑے کریم آقا کے ساتھ آپ کا تعلق ہے اور آپ ان کے نعت خان ہیں تو پھر نیچے آنا آپ کو زیب نہیں دیتا۔ واہ واہ واہ، سبحان اللہ۔ اللہ کریم آپ کو بڑی عزتوں سے نوازے اور یہ آواز کی بہار ہمیشہ قائم رہے آپ کی۔ آخر پر ہمارے ناظرین کے لیے کون سا خوبصورت کلام، منقبت کی شکل بھی ہو سکتی ہے، نعتیہ کلام، جیسے آپ کا جی چاہے۔ میرے ظہیر بھائی کو وہ بہت پسند ہے۔ ہائے ہائے، علم و فن صرف علی ہے، یا علی کے بیٹے، علم و فن صرف علی ہے، یا علی کے بیٹے۔ اور میرے بابا جی کہنے لگے، فقر و علم صرف علی ہے، یا علی کے بیٹے، اب لگن صرف علی ہے، یا علی کے بیٹے،
مکہ لامی میں محمد نے کہا کہ جان من صرف علی ہے، جان من صرف علی ہے، یا علی کے بیٹے اب لگن صرف علی ہے، یا علی کے بیٹے۔ اور ایک شعر اور آ گیا ہے، تم روایات میں دیکھو تو ولی اور بھی ہے، حقیقتاً صرف علی ہے، اور علی کے بیٹے فقر و علم صرف علی ہے، یا علی کے بیٹے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ناظرین، آج الحاج محمد شہزاد حنیف مدنی صاحب آقا علیہ السلام کے بڑے پیارے نعت خوان اور بڑے اخلاص اور ادب سے پڑھنے والے نعت خوان ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور آپ نے بہت خوبصورت کلام ان سے سنے، اور جس طرح میں نے اولاً عرض کی آپ سے کہ استغاثہ حضور کی بارگاہ میں التجا کیا کریں، اور اس وقت امت مسلمہ پر جو حالات ہیں، اور جب بھی کٹھن گھڑیاں آئیں امت مسلمہ پر تو آقا کی بارگاہ میں استغاثہ پیش کیا گیا، حضور کی بارگاہ کو ہی پکارا گیا۔ اور اسپیشلی آپ دیکھیں پاکستان کے اندر اس وقت جو معاشی حالات ہیں، میں اس حوالے سے بھی آپ سب سے گزارش کروں گا کہ دعا کیا کریں، اللہ رب العالمین آقا علیہ السلام جو رحمت للعالمین ہیں، حضور کی رحمت کا صدقہ، اور آقا اپنی اہل بیت اطہار کا صدقہ کرم فرمائیں۔ میں آخر پر حضرت مولانا جامی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا ایک کلام آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں، اور میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں جناب الحاج محمد شہزاد حنیف مدنی صاحب کا۔ اور ناظرین، اسی پر میں آپ کا میزبان محمد افضل نوشاہی آپ سے اجازت چاہوں گا، یہ کلام سماعت فرمائیے۔ نسیمہ جانب بطحا گزر کن، نسیمہ جانب بطحا گزر کن، ز احوال محمد را خبر کن، توئی سلطان عالم یا محمد، توئی سلطان عالم یا محمد، ضروئے لطف سوئے من نظر کن، ضروئے لطف سوئے من نظر کن، مشرف گرچہ شد جامی ز لطفش، خدایا ای کرم
دیگر کن خدایا ای کرم بارے دیگر